يا حسين يا صاحب زمان اللهم عجل لولي كربلاء كربلاء والے مولا تمہارا قضیہ قبول فرمائے تمہارا ماتم تمہاری رضا قبول فرمائے مولا بلال بھائی کو صحت و زندگی کے ساتھ تابا ظہور سلام و تابا ظہور آو بھائی آو ماتم کے لیے آو بسم اللہ سب بناو خود سب بناو قسمت سے موقع ملا ہے کربلاء جا رہے ہو آو ماتم کر کے روتے ہوئے مولا سے اس نے زیارت کربلا مانتے ہیں سب بناؤ جو ماتم کرنا چاہتا ہے بلکہ جو ماتم کرنا چاہتا ہے کیا مطلب ہے سب ماتم کریں گے بسم اللہ یا حسین یا حسین يا حسين يا حسين يا حسين
تو گھوڑے
طرح تو گھوڑے سے تیرا تھا یہ سن کے بہت اہل مدینہ تجھے ایک مثال کا شعر اور پڑھوں گا جو ہاتھ اٹھ رہے ہیں نا تمہارے ماتم میں محسوس کرو غربت عباس اس مصرے کے بعد جب سجدے میں جاتے ہو تو یاد کرنا غربت عباس کو ماتم کے دوران جب ہاتھ اٹھاؤ گے تو یاد کرنا کہ یہ ہاتھ کیا ہوتے ہیں کہ کتنی بڑی نعمت ہے یہ ہاتھ سہارا تو سجاد مصلے پہ ہمیشہ سجدے کے لیے جب لیا ہاتھوں کا سہارا سجدے کے لیے جب لیا ہاتھوں کا حسرت ہے کہ حاضر ہو لہو آنکھ سے جاری حسرت ہے کہ حاضر ہو لہو آنکھ سے جاری یہ میر تکلم کبھی ایسا تجھ روئے یہ میر تکلم کبھی ایسا تجھ روئے جناب عباس سے منصوب ہے مجلس موقع میں عمر بنی سلام اللہ علیہ وسلم جناب عباس کا ہی پوچھ جناب عمر بنی روش کا اللہ علیہ وسلم مادمیوں کی ماں و مہنوں کی حکم کی تعمیل ہے دو تین من بطور مسائل پھر اسی پر ماں آگئی شاہ اپنی آوازوں کو آزاد چھوڑو کربلا جا رہے ہو عباس میں رو کر جاؤ حسین سے بات کرے آگئی شام علم لٹ گئے ارے مجھ سے ملنے کے لیے آگئے بابا علی بنایا حجی ارے جلدہ سر سے چھلی میں صدا بابا صاحب جناب عمر بنی کی بارگاہ میں پڑھ سکتا سر سے چھلی میں
بطور مسائل اس اندھیرے میں اللہ جانے کون کہاں غصہ لینے کے لیے رو رہا ہے Oh, God.
ارے نیل رخ
مولا آپ سب کا پرسا قبول فرمائے میں ہاتھ جوڑ کر ملتمس ہوں درخواست مدار ہوں کوئی مومن اذکار بغیر نظر نیاز کے یہاں سے نہ جائے بغیر نظر جناب عباس کے یہاں سے کوئی نہ جائے مولا کا واسطہ اے زہرا جا یا گاسرا جو صاحبان اولاد ہیں ان کی چھوٹی بیٹیاں ہیں ان سے ہاتھ جوڑ کر مصر تبدیل کروں گا پہلے حسین کی ماں کے لیے پھر آپ مومنین کے لیے ہائے شمری رجی رجی ہائے شمری رجی رجی حسین کو مارے ہو شمری رجی رجی سکینہ کو حاضری بھی ہو جائے اے زہرا جان